करप्ट लोगों को जेलों में डालूंगा। किसी करप्ट आदमी को मैं नहीं छोड़ने लगा। You are selected Prime Minister, तड़कियां देते हैं और धमकियां देते हैं कि हम पूरी ऑपोजिशन को जेलों में मैं भेज दूंगा। You are not a dictator. तुम तो सिर्फ कठपुतली हो, तुम्हारी तोरे तो कोई और हिला रहा है। जंग अभी जारी है, अभी हमें दायमी अमन की असल मंजिल पर पहुंचना है। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना पाकिस्तान में काबू में नज़र आता है। दुनिया में पाकिस्तान एक सक्सेस स्टोरी समझी जाती है कोरोना मैनेजमेंट के हवाले से। और अब ताज़ा तरीन गैलप सर्वे कहता है कि पाकिस्तान के अवाम बहुत खुश हैं हुकूमती इक़दामात से। जिस तरह से कोरोना का मुकाबला किया हुकूमत ने, भरपूर और तबाहकुन लॉकडाउन के बजाय स्मार्ट लॉकडाउन की जो स्ट्रेटजी अपनाई गई, जिस तरीके से टेस्ट किए गए, जिस तरीके से इसको संभालने की कोशिश की गई, इस पर पाकिस्तानी बहुत ज़्यादा खुश है। और ऑब्वियसली पाकिस्तान एक बहुत ही सक्सेस स्टोरी पूरे माहौल में नज़र आता है। हालिया गैलप सर्वे कहता है कि 73% पाकिस्तानी अवाम इमरान खान की कोरोना पॉलिसी की हिमायत करते हैं और वो इससे खुश हैं। सूबाई हुकूमतों की कारकर्दगी के एतबार से केपी हुकूमत 68% अवामी हिमायत के साथ सबसे आगे सर्वे के मुताबिक, और सिंध हुकूमत 42% हिमायत के साथ सिर्फ बलूचिस्तान से बेहतर है। गोया कि सिंध की हिमायत जो है वो कम है। लोग ये समझते हैं कि सिंध में बिला जवाज़ ज़्यादती की गई है, जिसकी वजह से यकीनी तौर पे कोरोना के मर्ज़ में कंट्रोल करने में तो कोई फ़ायदा नहीं हुआ, लेकिन लोगों की मुश्किलात में इजाफा हुआ है। इमरान खान को इस पूरे मामले में उनका बहुत बड़ा इम्तहान था, क्योंकि उनको अपनी कोरोना पॉलिसी की वजह से सियासी तौर पर अपोजिशन से बार बार तनकीद का सामना करना पड़ता था। हुकूमत सिंध उनके खिलाफ महाज बना के खड़ी हुई थी। बहुत मुश्किल सूरत हाल थी हुकूमत को, और इमरान खान को अपनी कोरोना पॉलिसी को डिफेंड करना उनके लिए काफ़ी मुश्किल था। सोच समझ के लॉकडाउन करें ताकि किसी तरह इकोनॉमी के पहिए भी चलते रहें, साथ साथ कोरोना का फैलाव रोकते जाए। हम डॉक्टर्स की बात सुन रहे थे और हमारा वजीर आजम साहब बिजनेसमैन को, इंडस्ट्रियलिस्ट को और अपने एटीएम्स की बात सुन रहा था। जो कंप्लीट लॉकडाउन की बात है वो है कर्फ्यू। जो कर्फ्यू है वो बड़ा सोच समझ के और तैयारी से जाना चाहिए। जितना जल्दी लॉकडाउन करें और जितना सख्त करें उतना ज्यादा फायदा होगा। इसका हल मुकम्मल लॉकडाउन नहीं है, इसका हल स्मार्ट लॉकडाउन है। ये स्मार्ट लॉकडाउन का शोर करे। जब WHO ने हर सुबह को खत लिखा कि लॉकडाउन करे, तब भी मुस्तरद कर दिया। एक ही तरीका है कोविड का मुकाबला करना, और वो है स्मार्ट लॉकडाउन। There is either a lockdown or there is no lockdown. ये स्मार्ट, डम, ब्यूटीफुल, हैंडसम नहीं है। जब इकोनॉमिक एक्टिविटी रुक जाती है तो हमारे जैसे मुल्कों में जो निचला तबका है, जो दिहाड़ीदार है, जो बेचारे गरीब लोग हैं, सारा बोझ इनके ऊपर गिर जाता है। मेरा नहीं ख्याल इकोनॉमी ऐसे रिवाइव करेगी कि आप बस मरते चले जाएं, लोग मरते चले जाएं और अब इकोनॉमी करें। कोरोना से ज्यादा नुकसान अफरा तफरी से होगा, पैनिक से होगा। इसलिए आपको मेरे पे पूरा इत्मीनान करना चाहिए। जहां लॉकडाउन अपनाया नहीं गया वहां ना मीशत को फायदा हुआ और सबसे ज्यादा अमवात हुआ। और आज वही सलूक पाकिस्तान के साथ किया जा रहा है। जब लॉकडाउन होता है हम गुर्बत बढ़ाते हैं अपने माशरे, हम गरीबों को और नीचे धकेल देते हैं। क्या हम ये अफोर्ड कर सकते हैं? बिजनेस बंद कर सकते हैं इतनी देर तक? हाँ, इकोनॉमी ने बहुत बड़ा हिट लिया, पूरी दुनिया में लिया है। जिंदगियों से ज्यादा कोई भी चीज अहम है। इसी पस मंज़र में हम कहते हैं, और यकीनन हम अल्लाह ताला का जितना भी शुक्र अदा करें वो कम है कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस काबू में रहा। वरना हमारे पड़ोस में वो सब कुछ किया गया जो कि हमारे यहाँ मुतालबा किया जा रहा था, जो हमारी अपोजिशन कह रही थी, हमारे डॉक्टर्स कह रहे थे। भरपूर वहाँ पे लॉकडाउन किया गया, मगर वहाँ यानी कि भारत में अब कोरोना वायरस के एतबार से केसेस दुनिया में अमेरिका के बाद दूसरे नंबर पे भारत आ चुका है। उसकी मईशत 24% घट चुकी है। तबाही की सूरत हाल है जो पूरे भारत में नज़र आ रही है।
اور روزانہ کی بنیاد پر وہاں کرونا کے کیسز کے ریکارڈ بن رہے ہیں. وہی سب کچھ کیا بھارت نے جو ہمارے یہاں مطالبہ کیا جا رہا تھا, لیکن اللہ کے فضل و کرم سے وہ پالیسی جو عمران خان نے ہمت کر کے لی, جو ایک بولڈ ڈیسیجن تھا, اس نے پاکستان کے لیے ایک بہت ہی بہتر صورتحال پیدا کی ہے. عمران خان حکومت نے کرونا سے بچاؤ کے لیے بر وقت اور درست اقدامات اٹھائے. جو پالیسی ڈیسیجن تھے, مکمل لاک ڈاؤن سے گریز کیا, تنقید برداشت کی, اور آج پاکستان میں الحمدللہ صرف 6,500 کے قریب کرونا کے مریض رہ گئے ہیں. آپ کے علم میں ہے پرسوں پاکستان میں کرونا سے کوئی ہلاکت نہیں ہوئی تھی. گویا کہ ایک ایسی صورتحال ہے جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے تھے. عمران خان اس کی وجہ بیان کرتے ہیں. ہمارے جب 28 کیسز تھے, یورپ کے اندر اس وقت کیسز تیزی سے بڑھ رہے تھے, اور یورپ نے اسپین میں, اٹلی میں, انہوں نے ایک دم بند کر دیا, اپنا ٹوٹل لاک ڈاؤن لگا دیا. ان کو دیکھتے ہوئے ہمارے یہاں لوگوں نے شور مچا دیا کہ آپ بھی پورا لاک ڈاؤن کر دیں. پہلے دن سے میرا یہ تھا کہ میں لاک ڈاؤن تو کر دوں, تو بیچارہ ہمارا غریب آدمی کا کیا بنے گا, کہ مجھے بڑی اٹیک کیا گیا, تنقید کی گئی کہ اس کو سمجھ نہیں ہے, یہ تباہ کر رہا ہے ملک کو. اور ہمارے کئی پولیٹیشینز اپوزیشن کے بار بار, میری اپنی پارٹی کے کئی لوگ کہنا شروع ہو گئے, کیونکہ وہ اسپین دیکھ رہے تھے, وہ اٹلی دیکھ رہے تھے, جو ادھر بند کیا تو ادھر بھی بند کر دیں. میں پکچر کر رہا تھا کہ میری کچی بستی ہیں, غریب محلے ہیں, وہاں 6-7 لوگ کمرے میں, دیہڑی دار, چھابڑی والا, رکشہ والا. سندھ کے اندر شروع میں انہوں نے سخت لاک ڈاؤن کر دیا, 18th امینڈمنٹ کے بعد ان کا رائٹ تھا. میں نے یہ ریزسٹ کیا اپنے صوبوں پنجاب اور کے پی کے اندر, اور میں نے تب بھی کہا کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن, یعنی آپ ان ایریاز کو لاک ڈاؤن کریں جدھر کووڈ ہے, جدھر پھیل رہا ہے کرونا. جب آپ 22 کروڑ لوگوں کو لاک ڈاؤن کریں گے, اس کا مطلب لاک ڈاؤن نہیں ہوگا, کیونکہ لوگ آپ کتنی دیر بند کر دیں گے لوگوں کو. پاکستان کے اندر آج اللہ کا کرم ہے, اور میرے خیال میں اللہ کا خاص کرم اس لیے بھی ہے کہ اس نے دیکھا کہ ہم نے ان کا سوچا اپنے غریب طبقے کا, اوپر والے نے غریبوں کی دعائیں سنتا ہے. اور ہمیں دیکھ لیں آج اللہ کا کرم, ہمارے کمپیئر کر لیں انڈیا کو, ایران دیکھ لیں, ایران میں ہمارے سے زیادہ کیسز ہیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ بہت ہی بولڈ پالیسی تھی عمران خان کی. بہت بڑا رسک لیا تھا عمران خان نے, کیونکہ صرف اپوزیشن ہی نہیں بلکہ کرونا وائرس میں ہمارے فرنٹ لائن سولجرز, ہمارے ڈاکٹرز, ہمارے پیرامیڈکس, وہ سمجھتے تھے کہ عمران خان کی پالیسی غلط ہے, اور وہ مسلسل چیخ چیخ کے کہہ رہے تھے کہ بھرپور لاک ڈاؤن کیا جائے اور بالکل ٹوٹل لاک ڈاؤن کر دیا جائے. کرونا کے وائرس کی جو سیریس مریضوں کی فیسلٹیز اس وقت شہر میں وہ تقریباً اپنی میکسیمم کیپیسٹی پہ آلریڈی آ گئی ہیں. اگر یہ مریض اچانک بڑھ گیا تو ہمارے پاس تو اسپتالوں میں کیپیسٹی نہیں ہے, وینٹیلیٹرز نہیں ہے. ایسا نہ ہو کہ ہم روڈوں میں لوگوں کا علاج کر رہے ہوں, ہم ڈیسائیڈ کر رہے ہوں کہ آپ کے رشتہ داروں میں سے 55 والے سال کو چھوڑ دیتے ہیں, صرف 35 کو دیکھتے ہیں, باقی کو فارغ کر دیتے ہیں. کیسز بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں. جو فیسلٹیز کراچی میں ہیں بھر چکی ہیں. آج بھی 340 نئے کیسز آئے ہیں سندھ میں. 15 مئی تک 70,000 کے اوپر جائیں گے. اس کے حساب سے تقریباً 7,000 لوگ ایسے ہوں گے جن کو وینٹیلیٹر کی ضرورت ہوگی. یہ وہ صورتحال ہے جس پہ اللہ تعالیٰ کا خصوصی کرم رہا ہے. اس سب کے باوجود عمران خان نے مکمل لاک ڈاؤن سے اختلاف کیا, اور پھر اللہ کی رحمت سے آج پاکستان میں کرونا قابو میں آ چکا ہے. اس وقت ملک پہ کیسز محض 6,542 ہیں. 2,86,000 سے زائد مریض صحتیاب ہو چکے ہیں, یعنی الحمدللہ ہمارے یہاں صحتیابی کی شرح 95.7% ہے. اس ماہ کے آغاز سے اب تک 2,754 نئے کیسز سامنے آئے ہیں اس پورے مہینے میں, اور 27 اموات رپورٹ ہوئی ہیں, یعنی گزشتہ 6 روز میں انفیکشن ریٹ 2.4% رہا ہے, اور شرح اموات 1% سے بھی کم ہو چکی ہے. جمعے کو سندھ میں ایک بھی کرونا مریض کا انتقال نہیں ہوا, جو 19 مارچ کے بعد پہلا ایسا دن تھا. پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ملک میں 394 مریض سامنے آئے اور صرف 3 اموات رپورٹ ہوئی ہیں. پوری صورتحال میں بات کرتے ہیں. ایک بار پھر ہمیں جوائن کر رہی ہیں, ماہر ہیں وبائی امراض, بہت ہی رسپیکٹڈ اسپیشلسٹ ہے, ڈاکٹر نسیم صلاح الدین ہمارے ساتھ ہیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ. فرمائیے گا, بڑا رسک لیا تھا پرائم منسٹر نے اور گورنمنٹ نے, جس انداز سے کرونا مینجمنٹ کی تھی. آپ جیسے دوسرے جو ہمارے میڈیکل پروفیشن کے لوگ تھے وہ بہت ہی اسٹرانگلی اس کو اپوز کر رہے تھے, اور پھر خاص طور پہ سندھ گورنمنٹ اور سندھ کی پولیٹیکل لیڈرشپ ہے. لیکن آپ کیا سمجھتی ہیں, کیا وجہ ہے کہ یہ جو حکومت کی پالیسی تھی اسمارٹ لاک ڈاؤن کی, اور جو ان کی مینجمنٹ تھی, وہ اللہ کے فضل کے سے کامیاب ہوئی ہے اور پاکستان دنیا میں ایک ایگزامپل بن گیا ہے؟ کامران دیکھیں, پچھلے 2 مہینے کی بنسبت ابھی تو خاصے کم کیسز ہیں, لیکن یاد رکھیے کہ ٹیسٹنگ بھی تو زیادہ نہیں ہو رہی ہے, اس لیے کم کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں. لیکن یہ بھی بات ثابت ہے کہ بیشتر ہسپتال پاکستان میں, اسلام آباد, پنڈی, لاہور, کراچی میں جو کووڈ یونٹس ہے وہ خاصے اس میں بیڈس کافی کم کر دیے گئے ہیں, کیونکہ سیریس کیسز نہیں آ رہے ہیں.
اور جو ایمرجنسی روم میں بھی ہم نے جو پتہ کیا تو اس میں بھی کیسز بہت کم آ رہے ہیں. یہ ہو سکتا ہے کہ لو گریڈ انفیکشن چل رہا ہو جو اتنے بغیر علامات کے بھی ہوں یا اتنے کم. لیکن ڈاکٹر صاحبہ دیکھیے نا، جب یہ خراب ہوئی تھی سچویشن مئی کے اینڈ میں، جون کے شروع میں بھر گئے تھے نا ہمارے ہاسپٹل. سب سے بڑی گواہی کہ انفیکشن کس لیول کا ہے، کتنا چل رہا ہے، وہ تو اسپتال دیتے ہیں، ہمارے بیڈز دیتے ہیں، ہمارے یونٹس دیتے ہیں. جب وہاں اللہ کے فضل و کرم سے سکون ہو گیا تھا، اب ہم کیوں سوچیں کہ کہیں نہ کہیں ہوں گے، ضرور ہوں گے، کیونکہ سائنس اسی طرح سے اس بیماری کی یہ نوعیت یہی ہے. لیکن میں تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر کرتی ہوں کہ بہت کم ہو گئے ہیں، اور اسی وجہ سے جو بیڈز بھی ہم نے کووڈ یونٹس میں کم کر لیے کیونکہ اتنے سیریس پیشنٹس آ ہی نہیں رہے. ڈاکٹر صاحب آپ فرمائیے کہ کیا وجہ ہے کہ ہم کیوں نہیں گورنمنٹ کو کریڈٹ دیں، کیوں نہیں عمران خان کو کریڈٹ دیں جس نے اتنی اپوزیشن کے باوجود ایک پالیسی اپنائی، اور آج بل گیٹس بھی ان سے فون کر کے پوچھ رہے ہیں کہ کیا کیا گیا. دنیا میں باقاعدہ پاکستان کو دیکھا جا رہا ہے، تو ہم کیوں نہ کریڈٹ دیں گورنمنٹ کو اور عمران خان کو؟ ضرور کریڈٹ دیں حکومت کو، لیکن اس میں تو سائنس کو کریڈٹ دوں گی کہ یہ ہمیں نہیں پتا یقیناً کہ اللہ تعالیٰ کو کریڈٹ دیں. ڈاکٹر صاحبہ یہ سائنس تو ہار گئی. وی آر ویری ہیپی، ہم تو بڑے خوش ہیں کیونکہ ہمارے اسی وجہ سے ابھی دوسرے جو نان کووڈ پیشنٹس ہیں وہ ہمارے پاس بھر بھر کے آ رہے ہیں جن کو بہت پہلے آنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے، معیشت کے حوالے سے تو آپ اور عمران خان اور دیگر لوگ بہتر سمجھ سکتے ہیں، لیکن ہم تو اس بات پہ خوش ہو رہے ہیں کہ نان کووڈ کیسز جو اتنے بند پڑے ہوئے تھے، ٹائیفائڈ اور ہیپیٹائٹس اور ٹی بی وغیرہ، اس کے مریض ہمارے پاس کھل کے آ رہے ہیں ابھی، اور اللہ کرے ہم ان کا علاج بہتر سے بہتر کریں. لیکن کامران ایک بات یاد رکھیں کہ ابھی شکر اللہ کا جو ہے سو ہے، لیکن جب سکولز کھلیں گے، جب ہاں باہر ممالک سے جب لوگ وزٹرز آئیں گے یہاں پر، تو ان کا بھی ہمیں احتیاط کرنا چاہیے کہ یہ نہیں کہ وہ بیماری دوبارہ لے آئے. تو اس پہ ہمیں ہوشیار ضرور رہنا چاہیے. یہ نہیں کہیں کہ بس ہر چیز ختم ہو گئی ہے، بیماری ختم ہو گئی اور دوبارہ نہیں آئے گی. سائنس اس طرح ہے کہ ممکن ہے کہ دوبارہ ہو سکتا ہے، لہٰذا احتیاط ہمیں ضرور کرنا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور دو باتیں اس میں نہیں ہیں. اور ایک اور چیز ہے کہ بڑا اسٹرکٹ لاک ڈاؤن کیا انڈیا نے، بہت ہی اسٹرکٹ اپنا اکنامک انہوں نے لاک ڈاؤن کیا، لوگوں کو بند کر دیا، 4 گھنٹے کے نوٹس پہ پورے انڈیا میں کرفیو لگا دیا. مگر اس کے باوجود ورسٹ کیس سینیریو نظر آ رہا ہے انڈیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بہرحال اس ڈیزیز کو اور اس کے اسپریڈ کو سمجھنے میں سائنس پوری طرح سے کامیاب نہیں ہوئی ہے. ٹھیک بات صحیح کہہ رہے ہیں. انڈیا کی دیکھیں آبادی بہت زیادہ، ان کی پاپولیشن ڈینسٹی ہم سے کئی گنا زیادہ ہے، اسپیشلی دہلی اور ممبئی میں. تو لوگ بالکل کھچا کھچ ایک ہی کمرے کے اندر ہو سکتا ہے کوئی 20 لوگ رہتے ہو. ہمارے ہاں بھی ہے پرابلم یقیناً، لیکن اتنا نہیں ہے جتنا وہاں پر. اور جب انڈیا میں لاک ڈاؤن کر لیا تو وہ گھنٹوں کے اندر ان کو کہا کہ بس لاک ڈاؤن ہو گیا ہے، اور سب اپنے گاؤں کی طرف چل پڑے، اور کتنا نقصان ان کو ہوا. آج دن تک وہ اس میں بھگتتے رہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر نسیم صلاح الدین ہمارے ساتھ موجود تھی. کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے پاکستان کے لیے جو معاشی بیماری ہے، وہ شدید معاشی بیماری کرونا سے زیادہ خطرناک ہے. وہ یہ ہے کہ ہمارے لوگ انکم ٹیکس نہیں دیتے. ہمارے ٹیکسز ادا کرنا ہمارے لیے ایک بڑا مشکل عمل ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی 91% جو رجسٹرڈ کمپنیز ہیں وہ 10 لاکھ روپے سے کم سالانہ ٹیکس دیتی ہیں. اور پاکستان میں جو ٹیکس جمع ہوتا ہے اس کا بہت بڑا حصہ وہ ہمارے آپ کے جیسے تنخواہ دار لوگ ہیں جن کی سورسز سے یہ ٹیکسز کٹ جاتے ہیں. یہ پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا مرض ہے پاکستان کی معیشت کا. یہ تازہ اعداد و شمار اس کی نشاندہی کر رہے ہیں، اس کو مزید اجاگر کر رہے ہیں. اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد. پاکستان کی معیشت کا ایک ہی رونا ہے اور جو کہ برقرار ہے، اور یہ پاکستان کی معیشت کا سب سے بڑا المناک پہلو ہے. وہ یہ کہ ہمارے ہاں ٹیکس دینے کی روایت نہیں ہے. ٹیکس وصولی کے اہداف اسی لیے جو فیڈرل بورڈ آف ریونیو مقرر کرتا ہے اس میں مسائل پیدا ہوتے ہیں، اور یہ پاکستان کی معیشت کا رونا ہے جو کہ مسلسل جاری ہے.
اسی کی نشاندہی ہے جو کہ اعداد و شمار گو کہ سن 2018 کے ہیں سامنے آئے ہیں، اس میں کہا گیا ہے کہ 91% پاکستان میں جو رجسٹرڈ کمپنیز ہیں، نجی کمپنیز ہیں، وہ 10 لاکھ روپے سے بھی کم کا سالانہ ٹیکس دیتی ہیں، یعنی کہ 91% کمپنیز ایسی ہیں جو کہ محض 1 لاکھ روپے مہینہ کا ٹیکس دیتی ہے، جبکہ تنخواہ دار پاکستانی یعنی سیلریڈ پاکستانی، جن میں بھی شامل ہوں اور ہمارے تمام ویورز جو کہ تنخواہ دار طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، یہ پاکستان میں 129 ارب روپے سالانہ ٹیکس دیتے ہیں جو کہ ان کی تنخواہوں سے کٹ جاتا ہے۔ بزنس مین جو ہے پاکستان کے کاروباری لوگ جو ہے یہ 185 ارب روپے ٹیکس دیتے ہیں، یعنی کہ بس ہم پلہ ہیں ایک طرح سے دیکھا جائے تو پاکستان میں تنخواہ دار طبقہ اور پاکستان کے پورے تاجر اور کاروبار۔ ان حالات میں معیشت کی کیا ترقی ہوگی؟ ظاہر ہے کہ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ مسلم لیگ نون کی حکومت کے آخری سال میں جو ٹیکس ڈائریکٹری کی تفصیلات سامنے آئی تھی، اس کے مطابق مالی سال 2017-18 میں 11,30,000 تنخواہ دار طبقے نے اوسطاً 1,14,000 روپے اور مجموعی 129 ارب روپے ٹیکس دیا۔ 14 لاکھ کے قریب کاروباری شخصیات نے اوسطاً انفرادی طور پہ 1,31,000 اور مجموعی طور پہ 185 ارب روپے ٹیکس بھی ادا کیے۔ ان فگرز سے لگتا ہے کہ تنخواہ دار اور کاروباری شخص کے اوسط ٹیکس میں کوئی زیادہ فرق نہیں ہے۔ اب یا تو کاروباری افراد پیسہ کماتے نہیں ہیں یا پھر ٹیکس چوری کر لیتے ہیں۔ 2018-2019 میں تقریباً 26,50,000 انفرادی اداروں کی جانب سے انکم ٹیکس ریٹرن جمع کرائے گئے۔ تمام افراد اور اداروں نے مجموعی طور پر 887 ارب روپے ٹیکس جمع کرایا۔ تقریباً 43,000 کمپنیز نے 497 ارب روپے ٹیکس دیا، جن میں 91% کمپنیز نے 50 لاکھ سے بھی کم انکم ٹیکس جمع کرایا۔ گویا کہ یہ ایک بہت بڑی بیماری ہے پاکستان کی معیشت کی، اور یہ اعداد و شمار اسی انداز کے اعداد و شمار ہم ہمیشہ سے دیکھتے آ رہے ہیں۔ اس میں بہتری کے لیے اب عمران خان حکومت بھرپور کوشش بھی کر رہی ہے، FBR اپنی پوری کوشش کر رہی ہے، مگر کب کامیابی ہوگی، کب حالات میں بہتری آئے گی، اس پر ہم بات کرتے ہیں۔ پاکستان میں ٹیکس امور کے معاشی امور کے بہت ہی ممتاز ایکسپرٹ ہیں، کالمنسٹ ڈاکٹر اکرام الحق ہمارے ساتھ ہیں۔ بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ یہ نمبرز ایک بار پھر سامنے آئے اور اس قسم کے نمبرز پاکستان میں کوئی اچنبے والی بات نہیں ہے، مگر مثال کے طور پہ جو رجسٹرڈ کمپنیز ہیں ہماری 91% کہتی ہے کہ جی ہم اتنا نہیں کام کرتے کہ ہم 1 لاکھ روپے مہینہ سے زیادہ ٹیکس دے سکیں۔ کیا واقعی ہمارے کاروبار، معیشت اور تجارت کیا اتنی زبو حالی ہے، یا یہ کہ یہاں کوئی گڑبڑ ہے، اور یا اس میں جو ناکامی ہے وہ FBR کی ہے، یا یہ کہ چوری کا نظام اتنا مستحکم ہے کہ FBR اس کو پکڑ نہیں پاتی؟ کیا ہے اس مرض کی وجہ؟ جی شکریہ کامران خان صاحب، آپ نے بہت ہی اہم جو ہے وہ موضوع کی طرف آج اشارہ کیا ہے کہ باوجود تمام تر کوششوں کے ہم اپنے ریونیوز کو اس حد تک بھی نہیں لا سکے کہ اس سے ہم اپنے کرنٹ ایکسپینڈیچر پورا کر سکیں، اور وزیر اعظم محترم بارہا کہہ چکے ہیں کہ ڈیٹ سروسنگ کے بعد ہمارے پاس 21% بچتا ہے، جس میں ہم نے ڈیفنس بھی چلانا ہے اور اخراجات بھی۔ تو یہ تو ایک بہت ہی اہم مسئلہ ہے جو فوری توجہ طلب ہے۔ اب اس سوال کی طرف آتے ہوئے کہ کیا واقعی یہ کمپنیز جو ہیں وہ انہوں نے اپنے معاملات صحیح جو ہیں وہ ظاہر کیے ہیں یا نہیں، تو میں عرض کروں کہ ایک تو پہلے ہمارے ہاں کمپنیاں جو ہیں وہ تقریباً 95,000 کے قریب تھی ان سال میں، اور ان میں سے صرف 43,000 نے تو اپنا گوشوارے جمع کروائے۔ گویا کہ آپ دیکھیں کہ ہر کمپنی پر چاہے وہ لاس میں ہو، کام کرے یا نہ کرے، قانونی طور پر اپنی انکم ٹیکس ریٹرن داخل کرنا ضروری ہے۔ تو یہاں تو ہمیں بہت بڑا جو ہے وہ انفورسمنٹ کے اندر یعنی کہ FBR کی جو صلاحیت ہے، کیونکہ ملینز آف موبائل یوزر جو ٹیکس ادا کرتے ہیں ایڈوانس، ان سے ریٹرنز لینا تو بہت دور کی بات ہے جو وہ ان میں سے قابل ٹیکس جن کی آمدنی ہو۔ آپ نے دیکھا کہ بہت تھوڑی سی تعداد میں 90-95,000 کمپنیوں کو اس سے بھی ہم ریٹرن نہیں لے پاتے، اور جو لے بھی پاتے ہیں اس میں سے صرف 2,000 کمپنیز ایسی ہیں جو پاکستان میں 75% ٹیکس ادا کرتی ہیں۔ یعنی کہ ہمارے ہاں ہم اسے سادہ زبان میں لوگوں کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے ہاں ٹیکس کا نظام جو ہے اس میں ٹیکسوں کے جو ریٹس ہیں وہ تو بہت ہائی ہیں، مگر جو اس کے نتیجے میں ہمیں آمدن اور محاصل حاصل ہوتے ہیں وہ بہت کم ہیں۔ جبکہ دوسرے ممالک میں ہم نے دیکھا
کہ جہاں ریفارمز ہوئے وہاں ٹیکس ریٹ کم ہوئے اور ان کی کمی سے محصولات بڑھے. تو ہم جو ہے اس طرف توجہ نہیں دے پائے کہ کیا واقعی اگر ہم کمپنیوں سے کوئی 40-45% ٹیکسز جو ہیں وہ سارے جمع کر کے ان میں تو یہ بتائیے گا کہ یہ کیسے ممکن ہوتا ہے؟ جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ جتنی کمپنیز رجسٹرڈ ہیں اس میں سے آدھی تو صرف ریٹرنز فائل کرتی ہیں، آدھی تو ریٹرن بھی فائل نہیں کر رہی ہیں. جو ریٹرن فائل کر رہی ہیں اس میں 91% جو ہیں وہ 1 لاکھ روپے مہینہ سے کم کا ٹیکس دکھا رہی ہیں. تو کیا ہمارا نظام ہے، ہم کیوں نہیں اس کی شناخت کر سکتے؟ ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے نادرا کے پاس بہت ہی فینٹاسٹک اس نے اپنی اب اس کا ڈیٹا ہے اور اس کو میچ کیا جاتا ہے. ہمیں بتایا جاتا ہے کہ FBR کے پاس اس کا ایکسس ہے، بینکس کے ساتھ وہ پورا کنیکٹڈ ہے. تو پھر آخر یہ نااہلی ہے، یہ مسئلہ کیا ہے کہ کیسے ممکن ہے کہ ایک کمپنی جو ہے وہ نقصان ہے، فائدہ ہے، وہ اپنا ریٹرن ہی نہیں فائل کر رہی ہے؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے ہی دنوں کم از کم بھی انہوں نے تھوڑے نہیں بلکہ 31 لاکھ لوگوں کو آڈٹس کلوز کر دیے، یہ کہہ کر کہ ہمارے پاس تو کیپیسٹی نہیں ہے. اب بتایا نہیں گیا کہ کیپیسٹی سے مراد افراد کی کمی تھی، اسکل کی کمی تھی یا ول کی کمی تھی. میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان کے اندر آپ نے ان سالوں میں جہاں ہم بہت گراوٹ دیکھ رہے ہیں جاتے ہوئے، اس حکومت نے جس کا کوئی مینڈیٹ نہیں تھا، الیکشن سر پہ تھا، ایک تو بجٹ پیش کیا اور اس کے ساتھ ایک اور بہت بڑی زیادتی کی کہ ایک ایسی ٹیکس ایمنیسٹی دے کر گئے جس سے کمپنیوں نے بھی بہت زیادہ فائدہ اٹھایا. تو نان کمپلائنس تو ایک طرف مسئلہ ہے اور دوسری طرف جو کمپلائنٹ بھی ہیں انہوں نے صرف اور صرف اتنا کم ٹیکس دیا کہ ہم 91% کا جو ڈیٹا آپ نے ابھی سامنے رکھا ہے وہ ایک ہماری اس حقیقت کی طرف واضح کرتا ہے کہ صرف الزام FBR پر ہی نہیں ہے، ہمارے پارلیمنٹیرینز بھی ایمنیسٹیز دینے میں آگے ہوتے ہیں. پچھلے حکومت نے اپنے 5 سالہ دور میں 5 سے زیادہ ایمنیسٹیز دیں اور اس حکومت نے ایک آتے ہی دی اور ابھی ایک کنسٹرکشن میں جو کہ بڑی پرپز فل ہے، مگر انہوں نے تو بالکل بلینکلی ایسی ایمنیسٹی دی جس کا کوئی جواز نہیں بنتا تھا. اور جب باہر سے ہمیں انفارمیشن حاصل تھی، جیسا آپ نے فرمایا لوکلی انفارمیشن حاصل تھی، تو یہ شو کرتی ہے کہ پولیٹیکل ول بھی نہیں ہے کہ لوگوں کو ٹیکس کیا جائے. لیکن اب تو یہ ول تو ہے کہ FBR کو ریفارم کیا جائے، بیس کو بڑھایا جائے، ڈیپتھ کو بڑھایا جائے، تو کام بھی ہو رہا ہے FBR میں، ہمیں بتایا جا رہا ہے. تو کوئی ایزی سلوشن تو نہیں ہے نا اکرام الحق صاحب اس کا، یا ہے سمپل سلوشن؟ جی دیکھیے، ابھی جو ماڈرنائزنگ ایک کے لیے ایک نیا ونگ بنایا ہے اور ریفارمز کے لیے اس کی نگرانی جو ہے وہ ابھی ڈاکٹر عشرت حسین کر رہے ہیں اور انہوں نے تھوڑے دن پہلے اسٹینڈنگ کمیٹی کو اس میں بریفنگ بھی دی ہے. تو اب جو ول کی تو کوئی کمی مجھے نظر نہیں آ رہی اور ایفرٹس کی ڈائریکشن بھی درست ہے. اب امید ہو چلی ہے کہ ایک طرف جہاں معیشت کی بحالی کے لیے اور بہت سے انسینٹیوز دے کر اور پھر ہم نے اپنی بلیو اکانومی کو اور بہت سے ایریاز جو نگلیکٹڈ تھے ان کو درست کرنے کی کوشش کی ہے، وہیں ساتھ ہی FBR کی کیپیسٹی کو بڑھانے کے لیے اس کے اندر جو نااہل لوگ ہیں ان کے خلاف کارروائی بھی شروع ہوئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں ہم اس میں بھی بہت بہتری دیکھیں گے اور یہ کمپلائنس بدتدریج بہتر ہو جائے گی. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر اکرام الحق ہمارے سامنے موجود ہیں. بہت اہم معاملہ ہے، وزیر اعظم عمران خان بھی اس پہ کئی بار وہی بات کہہ چکے ہیں جو پاکستان کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. ڈاکٹر اکرام الحق کہتے ہیں کہ اس کو سالو کرنے کے لیے موومنٹ آگے ہو رہی ہے. آدھا ٹیکس چلا جاتا ہے سود دینے پہ تو ملک کیسے چل سکتا ہے؟ اس کے لیے پیسہ چاہیے. پیسہ کدھر سے آئے گا اگر ٹیکس ہی نہیں اکٹھا ہو رہا؟ 70% پاکستان کا جو ٹیکس ہے 300 کمپنیز دیتی ہیں، 1% ٹیکس نہیں دیتا. 20% سروس سیکٹر ہے. ہمارا ایگریکلچر ہے وہ بھی 1% ٹیکس دیتا ہے. بڑی بڑی مارکیٹس ہیں ٹیکس نہیں دیتے. جو تاجر برادری میں لوگ یہ کہتے ہیں کہ جس طرح پہلے ہوتا رہا ہے اسی طرح چلتا جائے، ویسے نہیں چل سکتے. کوئی بھی یہ اگر سمجھتا ہے کہ ہم آپ پریشر ڈالیں گے، اسٹرائک کریں گے اور اب میں پیچھے ہٹ جاؤں گا، اگر میں پیچھے ہٹوں گا میں آپ سے اس قوم سے غداری کروں گا. ہم نے سب کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آنا ہے. آپ
देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। हर पाकिस्तानी को समझ रहा होगा कि ये जदीद दौर है, ये टेक्नोलॉजी का दौर है, और जंगी महाज पर भी ये अब जदीद दौर और टेक्नोलॉजी का दौर 5th जनरेशन वॉरफेयर की सूरत से सामने आया है। ये हाइब्रिड वॉर कहलाती है। इसमें सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया जाता है, मीडिया को इस्तेमाल किया जाता है, टीवी, अखबार और आलमी मालियाती इदारों के मुरक्कब को इस्तेमाल करके दुश्मन को कमज़ोर करने की कोशिश की जाती है। डिपेंड करता है कि किस किस्म का दुश्मन है। ये पूरे दुनिया में खेला जा रहा है। आपके इल्म में होना चाहिए सन 2016 के इलेक्शन के एतबार से, जिसमें सदर डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के सदर बने थे, अमेरिका में मुसलसल इस्टेब्लिशमेंट की मरकजी मीडिया की ये राय रही है कि दरअसल रूस की इंटेलिजेंस ने ट्रंप को जितवाया है। रूस की इंटेलिजेंस ने सोशल मीडिया को इस्तेमाल किया, मीडिया को इस्तेमाल किया, ट्रंप के लिए राह हमवार की। गोया कि ये पूरी दुनिया में माना हुआ जंगी हथियार है, जिसको कि 5th जनरेशन वॉरफेयर या हाइब्रिड वॉरफेयर कहा जाता है। पाकिस्तान भी इसका निशाना है और पाकिस्तान पे दुश्मन हमला आवर है। इसके ज़रिए इसका बुनियादी निशाना यह है कि पाकिस्तानी अफवाज को, जो पाकिस्तान की कौमी सलामती की रीढ़ की हड्डी है, जिससे पाकिस्तान के अवाम वालेहाना मोहब्बत करते हैं, जो पाकिस्तान में क़ुव्वतों के लिए सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, इसको, इसके इमेज को ख़राब किया जाए। इसके ज़रिए फिर मुल्क की मईशत को कमज़ोर किया जाए, मिली इत्तेहाद को पारा पारा किया जाए, मुल्क को अंदर से खोखला कर दिया जाए, जंग लड़े बगैर जंग जीतने की कोशिश की जाए। इसके लिए भारत एक मंसूबे पे काम कर रहा है, बाकायदा काम कर रहा है, करोड़ों डॉलर खर्च कर रहा है, इसका ऐलान कर चुका है, ऐलान जंग हो चुका है। और इस्तेमाल हो रहा है यूट्यूब, इस्तेमाल हो रहा है व्हाट्सएप, इस्तेमाल हो रहा है ट्विटर, इस्तेमाल हो रहा है फेसबुक, और फिर उसके ज़रिए अखबारात और टेलीविज़न के ज़रिए पाकिस्तान के अवाम को ये बताने की कोशिश की जा रही है, उनको वरगलाने की कोशिश की जा रही है, निशाना फ़ौज को बनाया जा रहा है। मगर ये जदीद हथियारों का, ये जदीद जंग का तरीक़ा है, ये तरीक़ा है पूरी दुनिया में जंग इस तरह से लड़ी जाती है। अब यही जंग का तरीक़ा है और हम पाकिस्तानियों को या आम शख्स को नहीं पता चलता कि दरअसल वो इस वक्त हालत जंग में है। लेकिन ये एक मुसल्लमा तरीक़ाकार है। दुनिया की मानी जानी स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर हर्बर्ट लिन इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं। आप ज़रा समझने की कोशिश कीजिए। तलत है, आपने सुना प्रोफेसर लिन को कहते हैं केओस प्रोडक्शन होती है, डिसेप्टिव कंटेंट होता है, हकीकत की खबरों को झूठ के कंटेंट के साथ मिला के पेश किया जाता है, लोगों के जहनों को प्रागंदा किया जाता है और अफरा तफरी की कैफियत पैदा की जाती है। मुल्क के रियासती इदारों पर अवाम के एतमाद को तहस नहस करने की कोशिश की जाती है। यही तो है हाइब्रिड वॉरफेयर, यही तो है 5th जनरेशन वॉरफेयर, जिसकी जानिब कौम की तवज्जो मबजूल कराई चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने यौम दिफा के मौके पर। इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए मैं आपकी तवज्जो एक और चैलेंज की तरफ मबजूल कराना चाहता हूँ, और ये चैलेंज 5th जनरेशन या हाइब्रिड वॉर की सूरत में हम पर मुसल्लत की गई है। इसका मकसद मुल्क और अफवाज पाकिस्तान को बदनाम करके इंतशार फैलाना है। हम इस खतरे से बाखूबी आगाह हैं। इस जंग को जीतने में भी इंशाअल्लाह हम ज़रूर कामयाब होंगे। पाकिस्तानी कौम से मोहब्बत हमारे ईमान का हिस्सा है। कोई दुश्मन हमारी इस मोहब्बत को शिकस्त नहीं दे सकता। इसी तरह पाकिस्तानी कौम की पाकिस्तान अफवाज से मोहब्बत लाजवाल है, इनका एतमाद गैर मुतज़ल्ज़ल है। और जब इस किस्म का ऑपरेशन होता है, जैसा हमला होता है, तो इसका हदफ, सबसे बड़ा हदफ मुल्क की तरक्की होती है। गोया कि जब ये हमला पाकिस्तान पे हुआ है, पाकिस्तान की तरक्की, पाकिस्तान के माशी अहदाफ को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की जा रही है हर मुमकिन तरीके से, हर रास्ते से, हर तरीके से, जिसमें मैंने आपको बताया यूट्यूब, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, ये सब इसमें शामिल है। और ये बात अब किसी से ढकी छुपी नहीं है, ये एलानिया जंग है, ये CPAC के ख़िलाफ़ एलानिया जंग है। अमेरिका और चीन के दरमियान जो सर्द जंग
گرم جنگ میں تبدیل ہو چکی ہے، اس کے خلاف اعلانیہ جنگ ہے۔ سی پیک کو ہر لحاظ سے تہس نہس کرنا ہے، بھارت کہہ چکا ہے، امریکہ کہہ چکا ہے۔ پاکستان اور چین کی دوستی سی پیک کے حوالے سے کسی کو پسند نہیں آ رہی، اور بھارت کی رو کا یہ عہد ہے، یہ اہداف نمبر 1 ہے کہ سی پیک کو تہس نہس کیا جائے، پاکستان اور چین کے حوالے سے اس پورے معاملے کو پراگندہ کیا جائے، اور یہ عالمی ماہرین جو حکمت کے اور اسٹریٹجی کے ماہر ہوتے ہیں وہ اس کی نشاندہی کر رہے ہیں۔ روس کے ایک بہت ہی عالمی شہرت کے ماہر سے آپ سنیے کہ سی پیک کے حوالے سے بھارت کی رو کا، اس کی سربراہ یعنی کہ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجے ڈوول کا ایجنڈا کیا ہے۔ اعلانیہ جنگ ہے سی پیک کے خلاف، چین کے خلاف، مگر اس کا سب سے بڑا مرکز محور یہ ہے کہ چین اور امریکہ کے درمیان سرد جنگ اب گرم جنگ میں تبدیل ہو رہی ہے۔ حالات تیزی سے خراب ہو رہے ہیں۔ خیال یہی ہے کہ امریکہ میں صدارتی انتخابات کے بعد امریکہ کا ہدف اول چین ہوگا، اور اس حوالے سے اس کے اتحادی اور امریکہ مل کے ایک نئی حکمت عملی پہ کام کریں گے، اور پھر اس حوالے سے اعلان ہو چکا ہے کہ سی پیک کسی صورت میں قابل قبول نہیں ہے۔ پاکستان پر بھی اس پہ شدید دباؤ ہے اور امریکہ اس کو چھپاتا نہیں ہے۔ امریکہ ہر سطح پر پاکستان سے کہتا ہے کہ سی پیک ایک گھاٹے کا سودا ہے، چاہے وہ ہائیسٹ لیول ہو یا امریکہ کی سابق نائب سیکرٹری آف اسٹیٹ ہو ایلس ویلز، انہوں نے باقاعدہ پاکستانیوں سے کہا کہ سی پیک سے الگ ہو جائیں، سی پیک آپ کے لیے بہت ہی نقصان کا سودا ہے۔ ہائیبرڈ وار کا ہی حصہ ہے، جس کے ذریعے بھارت ہر ممکن کوشش کرتا ہے اپنے اتحادیوں کے ساتھ کہ کسی طرح پاکستان میں نوجوانوں کو اکسا کر پاکستان کے خلاف کارروائیوں میں استعمال کیا جا سکے، اور اس کے لیے باقاعدہ کروڑوں ڈالر استعمال کیے جا رہے ہیں۔ بین الاقوامی طور پہ نیٹ ورک کام کر رہا ہے، یورپ کو استعمال کیا جاتا ہے، امریکہ کو استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ پورا معاملہ کہیں سے چھپا ہوا نہیں ہے کہ پاکستان میں کس طریقے سے نوجوانوں کو اکسایا جائے مختلف زبان کی بنیاد پہ، نظریے کی بنیاد پر، اور انہیں پاکستان کے خلاف ایندھن کے طور پہ استعمال کیا جائے۔ یہ ہائیبرڈ وار ہی ہوتی ہے۔ اللہ خیر کرے گا، نہ ایسا ہوا ہے نہ ایسا ہوگا، نہ جانے کس کس کا گلا بیٹھ رہا ہے۔ بھارت کی کیفیت کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ یہ ملک اس وقت تباہی سے کا دوچار ہے۔ کرونا کے حوالے سے عالمی ریکارڈ ہر روز بنتا ہے، معیشت تباہ برباد ہو رہی ہے، اور بھارت کی تاریخ کی سب سے بڑی کنٹریکشن ہوئی ہے، 24% جی ڈی پی کی جو کنٹریکشن ہوئی ہے، گویا کہ گلا ہمارا بیٹھنے چلے تھے، اپنا گلا اور اپنی جان جو ہے اس کے لالے پڑ چکے ہیں۔ مگر بہرحال ہائیبرڈ وارفیئر اور 5th جنریشن وارفیئر پہ بات کرتے ہیں۔ پاکستان میں اسٹریٹجک امور کے، ڈیفنس افیئرز کے بہت ہی نامور ایکسپرٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ایئر وائس مارشل شہزاد چودھری، ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ شہزاد چودھری صاحب، بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ یہ جو بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ جب اس قسم کا وارفیئر ہوتا ہے، جیسے کہ یہ 5th جنریشن وارفیئر ہے، اٹ از مینٹ ٹو بی سیکریٹ، کہ یہ پتہ نہ ہو کہ بالکل کون کر رہا ہے، کیا کر رہا ہے، مگر ہمارے ایسا لگتا ہے کہ گیم یہ کھل گیا ہے، جس انداز سے ٹویٹر اور یہ تمام اور سوشل میڈیا استعمال ہوا ہے، اور پھر یہ کھل کے چیزیں سامنے آئی ہیں۔ یہ اب چھپی ہوئی بات نہیں ہے کہ کس طریقے سے پاکستان پر حملہ آور ہے اس وقت بھارت اور اس کے دوسرے جو اتحادی ہیں۔ جی بالکل، آپ کے جو آپ نے کلپس دکھائے ہیں اور جو تقریر یا جو کمنٹس دکھائے، وہ تو بات بالکل واضح ہیں، اور بالکل بات بھی ایسی ہے کہ بھارت اس قسم کی جنگ میں پاکستان کے خلاف پہلے سے ہی برسر پیکار ہے۔ ہم اصل میں سمجھتے ہیں پاکستان کے اندر اس پہ اور زیادہ بحث کی ضرورت ہے کہ جنگ اب اپنی نوعیت بدل چکی ہے۔ جنگ افواج کی ہوا کرتی تھی، اب صرف افواج کی نہیں رہ گئی۔ اب جنگ جو ہے وہ لیڈرشپ کو ٹارگٹ کرتی ہے، وہ معیشت کو ٹارگٹ کرتی ہے، وہ لوگوں کو ٹارگٹ کرتی ہے، معاشرے کو ٹارگٹ کرتی ہے، اور پھر اس کے بعد انفراسٹرکچر کو ٹارگٹ کرتی ہے۔ اس کے لیے آپ نے دیکھا کہ دنیا بھر میں اس قسم کا، دیکھیے مسئلہ کیا ہوا کرتا تھا پہلے، مسئلہ یہ ہوتا تھا کہ ٹارگٹ سیٹس تو یہی تھے سب کے سب، لیکن ان تک پہنچ بہت مشکل ہوا کرتی تھی۔ جہاز جاتے تھے، کبھی ٹینک جاتے تھے، وہ پہنچتے تو پھر ان لوگوں پہ جا کے حملہ کر سکتے تھے۔ انفارمیشن نے کیا کر دیا، انفارمیشن اور 24/7 کنیکٹیوٹی نے کیا کر دیا، آج گھر میں بیٹھے کسی بھی شخص کی آپ تک پہنچ ہے۔ آپ اپنے اگر ذہن میں بالکل کلیئر نہیں ہے یا شفافیت کے ساتھ یا دھیان کے ساتھ اس طرح کی انٹریکشن میں نہیں پڑھتے تو آپ بڑی آسانی سے کسی کا اعلی کار بن جاتے ہیں۔ تو کیا ہوا انفارمیشن وارفیئر؟ میڈیا
रीच, ये तीनों चीज़ें आपकी पहुंच में आ गई। जहां रीच आपकी पहुंच में आ गई आपका, तो अब आपको जहाज भेजने की ज़रूरत नहीं है। अब घर बैठे अब आप फेक न्यूज़ के साथ या मिसकंसेप्शन के साथ या ऐसी खबरों के साथ जो कि आपकी, जैसे फॉल्ट लाइन का जिक्र किया जा रहा था, उनको इश्तहा देने के लिए, उनको बढ़ाने के लिए इस किस्म की पॉलिसीज़ बनाई जा सकती हैं, इस तरह से बातें की जा सकती हैं और उन सेगमेंट्स ऑफ द पॉपुलेशन को इन्फ्लुएंस किया जा सकता है जो कि ऑलरेडी इस तरह की सोच रखते हैं, चाहे वो जमहूरियत के लिबादे में है, चाहे मज़हब के लिबादे में है, चाहे माशरती या तबकाती जो तफरीक है उसके लिबादे में है। आपको इन तमाम चीज़ों के अंदर मगर बुनियादी टारगेट एयर मार्शल साहब, बुनियादी टारगेट फौज रहता है ना, सबसे बड़ा टारगेट ख़ास तौर पर पाकिस्तान में तो बुनियादी टारगेट ये है कि मिलिट्री सर्विसेज को के खिलाफ लोगों में बेचैनी पैदा की जाए। देखिए, आप हमारे यहाँ क्योंकि फॉल्ट लाइन के तौर पे ये बदकिस्मती से ये पिछले कुछ अरसे में ये इमर्ज होना शुरू हो गया। हमारे लोग बाहर बैठ के पाकिस्तान की अफवाज के बारे में, और अंदर भी चंद ऐसे लोग हैं, ऐसे आलाकार बन जाते हैं बगैर सोचे समझे, वो कभी जमहूरियत के पीछे, कभी किसी लिबरल सोच के पीछे, कभी किस चीज़ के पीछे वो पाकिस्तान की अफवाज को निशाना बनाते हैं और बनाते जा रहे हैं। उससे क्या होता है कि लोगों के दिमागों में शकूक व शुबहात पैदा किए जाते हैं। वो लोग जो कि आपकी फौज से मोहब्बत करते हैं, उनके दिमागों में, हमारे यहाँ जो मीडिया का जिस किस्म का एक्सपेंशन हुआ है, इसने रीच बढ़ा दी है आम आदमी तक। इस रीच को लोग मुख्तलिफ किस्म के, जैसा जर्नलिस्ट का नाम लिया गया, लिखने वालों का नाम लिया गया, हम सब के सब इसका आलाकार बन सकते हैं अगर हम ध्यान नहीं करेंगे। एक और चीज़ याद रखिए, 2014 की आपने बहुत अच्छी मिसाल अपने इब्तदाइये में दी। प्रेसिडेंट ट्रंप को जब ये मिली, अपनी जीत मिली अमेरिका के सदारती इंतखाब में, तो कहा गया कि रूस इसके पीछे है। कई मरतबा आप किसी को ऐसी जगह पे पहुंचाने में मदद करते हैं जो आप समझते हैं कि उस मुल्क को नुकसान पहुंचा सकता है, अपनी पॉलिसीज़ के साथ, अपनी सोच के साथ, अपनी नाअहली के साथ। इन तमाम चीज़ों को इस्तेमाल किया जा रहा है आज की दुनिया में, और ये सब की सब चीज़ें चूँकि इकट्ठी हो रही हैं, एक साथ हो रही हैं, इसलिए इनको हाइब्रिड। और एयर मार्शल साहब, इसमें एक और चीज़ बड़ी अहम है, क्योंकि इस जो जंग है, इसका एक बहुत बड़ा हथियार जो है वो अब सोशल मीडिया है। और सोशल मीडिया जो है उसकी एफिकेसी दुश्मन के लिए ये बहुत है क्योंकि ये यूथ के हाथ में है, ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर जवानों के पास है। पाकिस्तान की 60% आबादी नौजवान है और ये उसको इन्फ्लुएंस करने की कोशिश की जा रही है। तो हमें इसका एक काउंटर नैरेटिव या अपने नौजवानों को इसके लिए होशियार, खबरदार करना कितना इंतहाई ज़रूरी है ना। पहली बात तो यह है कि हमारे अपने जो सर्विलेंस के जो तरीके हैं, वो हमारे जो टेक्निकल तरीके हैं, टेक्नोलॉजिकली बेस्ड हैं, उनको बहुत मजबूत होना चाहिए। हमें पता होना चाहिए कि कौन सा ट्विटर का अकाउंट, कौन सा फेसबुक का अकाउंट किस तरह की खेल खेल रहा है, ताकि हम उसमें इंटरफेयर और इंटरवीन कर सकें और उसको रोक सकें उस तरह के पैगामात देने के लिए, चाहे वो हमारे फिरका वाराना चीज़ें हों, उस किस्म की चीज़ें हों। वी हैव टू बी वेरी केयरफुल अबाउट इट। इसके ऊपर फ़ौरन नज़र रखने की ज़रूरत है। इसके ऊपर भी आपने देखा होगा पिछले चंद दिनों में ऐसी बात आई, यूट्यूब के ऊपर बात आई, बाकी चीज़ों पर लोगों ने उसके खिलाफ बात करनी शुरू कर दी कि हमारे ऊपर ट्विटर के ऊपर या किसी भी चीज़ पर किसी किस्म की कदगन नहीं, लेकिन उसका जो, क्योंकि आप नहीं समझते कि किस तरीके से इस्तेमाल होगा, उसका कोई ना कोई मॉनिटरिंग का निज़ाम, कोई ना कोई सर्विलेंस का निज़ाम, कोई ना कोई इंटरवीन करने का निज़ाम आपका सबसे पहले। बहुत बहुत शुक्रिया। एयर वाइस मार्शल शहजाद चौधरी हमारे साथ मौजूद थे। खबर से ब्रेक, उसके बाद जिक्र होगा, बहुत बड़ा ऐलान है। बिला आखिर पाकिस्तान में अब तालीमी इदारे भी खुल रहे हैं। 15 सितंबर से इस सिलसिले में 80 से 90% तालीमी इदारे खुल जाएंगे। प्राइमरी स्कूल वगैरह अगले हफ्ते 2 हफ्तों के अंदर खुल जाएंगे। आज इस सिलसिले में बाकायदा ऐलान किया गया है। की बाबत आपको बताते हैं छोटे से वक्त के बाद। वेलकम बैक। जैसे प्रोग्राम की इब्तिदा में हमने आपसे अर्ज़ किया, पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना मैनेजमेंट के हवाले से, कोरोना पे काबू पाने के हवाले से दुनिया में जो सक्सेस स्टोरीज़ हैं उसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पाकिस्तान का भी नाम है। इसी वजह से पाकिस्तान में माशी तरक्की के जो मामलात थम गए थे कोरोना में मुख्तसर वक्फे के दौरान, वो माशाल्लाह बहाल हो चुके हैं। कारोबार, मईशत, तिजारत, एक्सपोर्ट्स, ये तमाम मामलात, सनतें बहुत ही अल्हम्दुलिल्लाह साउंड तरीके से अपने काम कर रही हैं। और जो पड़ोस के ममालिक, ख़ास तौर पर भारत, उसके मुकाबले में पाकिस्तान इस पूरे हवाले से, इस पूरे मामले के हवाले से, चाहे मईशत के मामलात हो, चाहे कोरोना मैनेजमेंट के मामलात हो, जन्नत दिखाई देता है भारत की तबाहकुन सूरत हाल के पस मंज़र में। इसी पस मंज़र में आज पाकिस्तान ने एक और बड़ा फ़ैसला किया है। आज पाकिस्तान ने अपने तमाम तालीमी इदारे खोलने का ऐलान किया है और ये बाकायदा ऐलान वफाकी वज़ीर तालीम जनाब शफ़क़त महमूद ने कहा
نے کیا. انہوں نے کہا کہ ملک بھر میں 15 ستمبر سے تمام تعلیمی ادارے فیزڈ ان کی اوپننگ ہوگی، لیکن یہ کوئی بہت لمبا فیزز نہیں ہے. پہلے مرحلے میں 9ویں 10ویں کالجز اور یونیورسٹیز کو کھولا جائے گا، گویا کہ تقریباً 80% تعلیمی ادارے کھل جائیں گے. دوسرے مرحلے میں 23 ستمبر سے 6ٹھی سے 8ویں جماعت تک کی کلاسز کھلیں گی، اور پھر تیسرے اور آخری مرحلے میں یعنی کہ 30 ستمبر سے پہلی سے یعنی کہ نرسری سے یا KG سے پہلی سے لے کے 5ویں تک کی کلاسز کو کھول دیا جائے گا. گویا کہ 30 ستمبر تک پاکستان کے تمام تعلیمی ادارے، تمام اسکول، تمام کالجز، تمام یونیورسٹیز ہر سطح پہ انشاءاللہ تعالی کھل چکے ہوں گے. وزیر تعلیم شفقت محمود نے مزید کہا کہ 30 ستمبر کو صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد پرائمری جماعت کے طلبہ کو اسکول جانے کی اجازت ہوگی. اور اس پورے ماحول کے اندر ہم نے دیکھا کہ ایک پیرنٹس کی جانب سے بھی اور جو اسکول اونرز ایسوسیشن ہیں، کالجز کے جو مالکان ہیں، یونیورسٹیز جو پرائیویٹ ہیں، ان سب نے حکومت کو مرحلہ وار کھولنے کے لیے جو حکومت کا فیصلہ تھا اس کی مخالفت بھی ہے، اس کے حوالے سے کچھ ریزرویشن بھی ہیں. لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اتنے عرصے اسکول بند یا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن بند نہیں رکھے جا سکتے. لیکن اب 15 ستمبر سے کلاسز میں تعلیمی سرگرمیاں شروع ہوں گی، اور اس کے حوالے سے آج باقاعدہ تمام صوبوں کے ساتھ، صوبائی وزرائے تعلیم کے ساتھ، صوبوں کی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ آج وفاق میں اس حوالے سے صلاح مشورہ ہوا، اور پھر ایک پریس کانفرنس کے ذریعے یہ ایک اہم قومی اعلان کیا گیا. اس کی جو طبی معاملات ہیں اس کو اجاگر کیا، اس کو ہائی لائٹ کیا. معاون خصوصی برائے صحت، وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر فیصل سلطان نے انہوں نے اس بات پہ زور دیا کہ SOPs سے ہوں گی اور SOPs پہ ہر لحاظ سے عمل درآمد کیا جائے گا. جو گائیڈ لائنز ہیں وہ ہماری ویب سائٹ پہ موجود ہیں. کلیدی رول اس معاملے میں وہ ماسک کا استعمال ہے. ضروری نہیں کہ یہ سرجیکل ماسک ہی استعمال ہو، کپڑے کو اس کے ساتھ ڈوریاں ڈال کے اس سے بھی ماسک بنایا جا سکتا. اگر ایک کلاس کے کمرے میں 40 بچہ عام حالات میں بیٹھتا ہے، 20 بچے ایک دن آئیں اور 20 بچے اگلے دن آئیں. حد الوسع کوشش ہو کہ ان کے درمیان جہاں بچے بیٹھے ہیں ایک فاصلہ مینٹین ہو. اگر آپ کو کھانسی ہے، بخار ہے خصوصاً، تو آپ کسی صورت بھی اسکول، کالج یا یونیورسٹی مت جائیں. تعلیمی اداروں کو بھی یہ ہدایت کی گئی ہے کہ اس قسم کی سمٹم کی اسکرین اور جہاں ممکن ہو وہاں ٹیمپریچر چیک کیا جائے. چنے ہوئے اسکول اور کالج اور یونیورسٹیاں جو ہیں ان میں ہر 2 ہفتے بعد ٹیسٹنگ ہوگی تاکہ ہمیں یہ اندازہ ہوتا رہے کوئی خاطر خواہ اضافہ تو نہیں ہو رہا بیماری میں. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ آج یہ بہت بڑا قومی فیصلہ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کی زیر صدارت بین الصوبائی وزرائے تعلیم کے اجلاس میں ہوا، جس میں تمام صوبوں کے وزرائے تعلیم بھی شریک تھے. جس کے بعد یہ تمام معاملہ قومی رابطہ کمیٹی کے سامنے رکھا گیا، جس نے تعلیمی ادارے کھولنے سے متعلق تمام فیصلوں کی حتمی منظوری دی. ملک بھر میں 13 مارچ سے تمام تعلیمی ادارے بند تھے اور بورڈز کے زیر تمام امتحانات منسوخ کیے گئے تھے، اور اس کے تحت ہی انتظام کیا گیا تھا کہ طلبہ کو پچھلے امتحانات کی بنیاد پر پروموٹ کیا جائے. اس کے علاوہ پروفیشنل جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کے امتحانات، ایڈیشنز جو ٹیسٹ وغیرہ ہیں یہ ابھی نہیں لیے گئے ہیں، مگر اس کے لیے نظام ترتیب دیا جا رہا ہے. لیکن حکومت کا یہ اعلان، وفاقی حکومت کا اعلان، تمام تعلیمی ادارے اس پر کس حد تک عمل کریں گے اس کو ہم نے جانا ہے. لاہور میں اور کراچی میں، کراچی سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں جناب حیدر علی، جو کہ آل سندھ پرائیویٹ سکولز اینڈ کالجز ایسوسیشن کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. پنجاب سے، لاہور سے ہمارے ساتھ جناب کاشف مرزا ہیں جو صدر آل پاکستان پرائیویٹ سکولز ایسوسیشنز اور فیڈریشن کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. حیدر علی صاحب بتائیے گا، حکومت کا فیصلہ تو ہو گیا، بڑا امپورٹنٹ یہ قومی اعلان ہے، اس پہ آپ لوگ کس طرح سے عمل کریں گے جو پرائیویٹ سکولز اور کالجز ہیں ہمارے سندھ میں اور ظاہر ہے اوبیسلی کراچی میں؟ آج وزرائے تعلیم کے اجلاس میں 15 ستمبر سے مرحلے وار تعلیمی ادارے کھولنے کے فیصلے کو آل سندھ پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالجز ایسوسیشن جو ہے وہ خیر مقدم بھی کرتی ہے اور اسے خوش آئند بھی قرار دیتی ہے. ہمارا روز اول سے یہ مطالبہ تھا کہ ایک واضح اور 2 ٹوک پالیسی جو ہے تعلیمی اداروں کے بارے میں جاری کی جائے. تعلیمی اداروں کے کھولنے کے بعد جو سب سے اہم مرحلہ ہے وہ احتیاطی تدابیر اور SOPs ہی کا ہے، اور چونکہ پرائیویٹ اسکولز ایک عرصے سے یہ مطالبہ کرتے چلے آ رہے تھے کہ SOPs پر عمل درآمد کرنے کے لیے ہم نے تمام تیاری کر لی ہے اور تمام ممکنہ
جو بھی SOPs ہوں گے اور احتیاطی تدابیر ہوں گی ان پر ہم عمل درآمد کریں گے۔ SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے ہماری ایجوکیشن اسٹیئرنگ کمیٹی نے بھی اپنی معائنہ ٹیمیں جو ہیں وہ تشکیل دی ہیں، جو کہ مختلف جگہوں پر جا کر ان SOPs کا جائزہ لیں گے۔ بہت شکریہ حیدر علی صاحب۔ آل سندھ پرائیویٹ سکولز اینڈ کالجز ایسوسی ایشن کراچی میں سندھ میں کیا ہوگا، پنجاب میں کیا ہوگا، اور وہاں کی صورتحال ہمیں بتائیں گے کاشف مرزا۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا آل پاکستان پرائیویٹ سکولز فیڈریشن لاہور میں کاشف مرزا صاحب، آپ بتائیے گا، فیصلہ بہت ہو گیا ہے، آپ کے جو سندھ کے کالجز ہیں وہ اس کو ویلکم کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بالکل صحیح فیصلہ ہے اور ہم اس کو جتنے بھی فیزز میں یہ ہے ہم اس کو اسی طرح سے امپلیمنٹ کریں گے۔ آپ لوگوں کا کیا ارادہ ہے؟ دیکھیں جی کامران خان صاحب، گورنمنٹ نے اس کو فیز وائز کھولنے کی بات کی ہے۔ آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن اپنی تمام اتحادی تنظیموں کے سمیت اس کو مسترد کر چکے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آلریڈی ہمارا جو سیشن ہے وہ تو از گوئنگ ٹو اینڈ۔ 15 جو سپٹمبر سے ملک بھر کے اندر تمام جو ہے سیکشن وہ کھلیں گے۔ ہم نے SOPs پہ امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو ان کو SOPs دیے ہیں اس میں جونیئر سیکشن 3 دن، سینئر سیکشن 3 دن آئے گا۔ 2 شفٹوں میں ہم نے ان کو کہا ہے۔ اب یہ کہہ رہے ہیں جی ایک شفٹ میں کریں گے، بھائی اگر ایک سکول خالی ہے تو اس میں دوسری شفٹ کو کرنے میں کیا آپ کو مذائقہ ہے؟ اور یہ عمل درآمد ہوا بھی ہے، لہٰذا ہم اس کو مسترد کرتے ہیں۔ پورے پاکستان کے اندر سکول کھلے ہیں اور انشاءاللہ جو نہیں کھل سکے کسی وجہ سے، گورنمنٹ کے اس توسیع کے ساتھ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ فیز وائز کھولنے کی جگہ مکمل کھولیں۔ بہت شکریہ۔ آپ پرائیویٹ جو ہمارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں اس کا موقف دیکھ رہے تھے لاہور سے اور کراچی سے۔ اب اس موضوع پہ بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کریں وفاقی وزیر تعلیم جناب شفقت محمود۔ بہت شکریہ شفقت محمود صاحب۔ گو کہ تعلیمی ادارے سب کھولنے کا اعلان کیا گیا ہے، مگر مرحلہ وار جب آپ کہتے ہیں خاص طور پہ سکولز کے حوالے سے تو ایک کوشش آپ کی اپروچ نظر آتی ہے، کھولنا بھی چاہتے ہیں لیکن کچھ محتاط بھی رہنا چاہتے ہیں۔ جی کامران صاحب بالکل ایسی بات ہے۔ ہم نے کھولنے سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ یہ سب سے بڑا فیصلہ جب سے کورونا کا اللہ کے فضل و کرم سے معاملات بہتر ہونے شروع ہوئے کہ پہلے مارکیٹس کھولیں، پھر باقی چیزیں، پھر مالز، پھر یہ وہ، لیکن سب سے بڑا فیصلہ جو ان حالات میں ہو سکتا ہے وہ یہ تعلیمی ادارے کھولنا کا۔ 5 کروڑ بچہ جو ہے وہ اسکولوں میں جا رہا ہے، یونیورسٹیز کے اس کے علاوہ ہے، تو یہ کوئی معمولی فیصلہ نہیں تھا۔ اس کے لیے بڑی تیاری کی، بڑی سوچ و بچار کی، ہیلتھ اتھارٹیز سے بہت مدد لی، سارے صوبوں کے ساتھ مشاورت کی، اور آج بھی انٹر پروونشل ایجوکیشن منسٹرز کانفرنس کے ساتھ کیا اور سارے سے گفتگو کی، اور ساری چیزوں کرنے کے بعد ہم یہی فیصلہ ہوا اور یہی لوگوں کی رائے بھی تھی اور یہی اتفاق ہوا کہ بدتریج کھولا جائے، مرحلہ وار کھولا جائے، اور ساتھ ساتھ ٹیسٹنگ بھی کرتے رہیں تاکہ پتہ لگے کہ کیا صورتحال ہے۔ اس لیے اگر آپ دیکھیں تو پہلے مرحلے میں جیسے میں اناؤنسمنٹ کی کہ یونیورسٹیز کھل جائیں گی، 9-10 کلاسیں کھل جائیں گی، انٹرمیڈیٹ کالجز وغیرہ کھل جائیں گے، لیکن ہم نے 1 ہفتہ دیا دیکھنے کے لیے کہ تاکہ 6ٹھی 7ویں 8ویں کو کھولنے سے پہلے 1 ہفتہ ہو، اور پھر 1 ہفتہ اور ہو پرائمری کو کھولنے سے پہلے۔ تو یہ کوشش ہے، کوشن کہہ لیں آپ، اور کوشن ہونا چاہیے کیونکہ کئی ملکوں میں اسکول کھلے اور وہ بند ہو گئے، اور اس لیے ہمیں بڑے کیئرفلی ہم نے یہ ساری چیزوں کو کیا ہے۔ تو شفقت صاحب اس میں ایک چیز آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو پرائیویٹ سکولز ہیں انہیں پنجاب میں یہ بات پسند میں نہیں آ رہی، انہوں نے کہا کہ ہمارا سیشن بری طرح سے ڈسٹرب ہو جائے گا اور ہم افورڈ نہیں کر سکتے مرحلہ وار سکولز کو کھولنا، بلکہ انہوں نے تو کہا کہ ہم تو 15 ستمبر کو سکولز کھول دیں گے۔ سندھ نے ویلکم کیا ہے، انہوں نے کہا کہ فیزڈ اوپننگ میں وہ آپ کے ساتھ ہیں، مگر پنجاب نہیں مان رہا ہے۔ کہیں کہیں کامران صاحب ضرور ریزسٹنس ہے مختلف قسم کی۔ ہمیں یہ بھی پتہ لگا ہے کچھ ادارے کہہ رہے ہیں کہ ہم ابھی نہیں کھولیں گے، مثلا لمز ہے، انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نے اس سیمیسٹر کھولنا ہی نہیں ہے۔ کہیں پہ یہ ضرور ہوا ہے کہ اسکولوں نے کہا ہے، پرائیویٹ اسکولوں نے، کہ جی ہم سارے بچوں کو ایک ساتھ ہی لانا چاہتے ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ مناسب نہیں ہے، ایک ساتھ سارے بچے لانا جو ہے وہ صحت کو بہت زیادہ خطرے میں ڈالنا ہے، اور اس پہ جو SOPs ہیں اس کی ریہرسل اور پریکٹس بھی کرنی ضروری ہے۔ تو اس لیے ہم تو یہی ایڈوائز کریں گے، صرف ایڈوائز نہیں کریں گے بلکہ ہم اس کو انفورس بھی کریں گے کہ جو بھی
हुकूमत फैसला करती है उस पर अमल दरामद होना चाहिए, और ये फैसला बच्चों की सेहत को मद्देनजर रख के किया गया है। आपने कहा कि हम इन्फोर्स करेंगे, कि उसका तरीक़ाकार क्या होगा? क्योंकि बेसिकली तो आई एम श्योर कि आप जो रेलेवेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, स्कूल है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, बेसिकली तो ये उसकी एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी होगी कि वो जो SOPs जिनका ऐलान आपने किया है उस पर अमल दरामद हो, लेकिन उसकी ओवरसाइट कैसे करेगी रियासत? जी बिल्कुल, आपने सही कहा। प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी टीचर्स की है, हेड टीचर्स की है, वाइस चांसलर्स की है, प्रेसिडेंट्स की है, जो भी ओहदा है मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी है। लेकिन आपको पता है कि हमारे जो हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो एक एजुकेशन डिपार्टमेंट है उसके अपने मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर, CEO वगैरह हैं, और फिर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है, सबको हिदायत की है और सबको क्लोजली मॉनिटर किया जाएगा, और कोई खिलाफ वर्जी करेगा तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को ये अख्तियार होगा कि वो उस स्कूल को बंद कर दे। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया। वफाकी वज़ीर तालीम जनाब शफ़क़त महमूद हमारे साथ मौजूद थे। कमर्शियल ब्रेक, इसके बाद जिक्र करेंगे एक बार फिर कराची के हवाले से अफवाज पाकिस्तान, वफाकी हुकूमत, सिंध हुकूमत ने इख्तिताम हफ्ता बिल आखिर उस समझौते के तहत और कराची की ख्वाहिश और कराची की तकलीफ़ों के हवाले से एक बड़ा ऐलान किया। सब मिल के अमल करेंगे और कराची का पैकेज है तकरीबन 1.5 खरब रुपयों का, उस पर अमल दरामद होगा। इसके लिए ज़ाहिर है कि एक बहुत ही मुफस्सिल निज़ाम तरतीब दिया जा रहा है जिसमें फ़ौज का एक बड़ा किरदार होगा, जो कराची की सियासी जमातें हैं उनका बड़ा किरदार होगा, लेकिन बहरहाल कलीदी किरदार इसमें हुकूमत सिंध का होगा। अब जबकि ये पूरा मामला शुरू होने जा रहा है, इसकी इब्तिदा में कराची के एडमिनिस्ट्रेटर के लिए हुकूमत सिंध ने जो फैसला किया है वो मुतनाज़िया लगता है, क्योंकि जिस शख्सियत का इंतखाब हुआ है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उस पर बहुत बरहम हो चुकी है और मुख्तलिफ हवालों से ये मामला बहुत ज़्यादा शफाफ नज़र नहीं आता। इसकी बात करते हैं छोटे से वक्फे के बाद। कराची के लिए, इसके ज़ख्मों के लिए, यहाँ के 2.25 करोड़ लोगों के लिए, पाकिस्तान की माशी शहरत के लिए हफ्ते का रोज़ बहुत अहम था। एक तवील अरसे के बाद बिलाखिर ऐसा लगा कि रियासत पाकिस्तान कराची के आंसू देख रही है, कराची के आंसू पोंछना चाहती है, कराची के ज़ख्म भरना चाहती है, कराची के सर पे हाथ रखना चाहती है। इसमें कलीदी किरदार अदा किया, जैसा कि तवक्के थी, अफवाज पाकिस्तान ने, वज़ीर आज़म इमरान खान ने, और फिर इस पूरे तरीक़े की वजह से, इस पूरी काविश की वजह से एक तरीक़ाकार तजवीज़ किया गया जिसका ऐलान हुआ हफ्ते को, जिसके ज़रिए वफाकी हुकूमत सिंध और अफवाज पाकिस्तान कराची की तामीर और तरक्की के लिए मिलकर काम करने के लिए तैयार हुई है। एक नहज पे, एक सिमत में काम करें, कराची को सुधारें, और इसके लिए एक बहुत बड़ा पैकेज, तकरीबन 1.5 खरब रुपए का पैकेज वज़ीर आज़म इमरान खान ने ऐलान किया, और इसका बाकायदा ऐलान कराची में किया गया। इसके साथ ये भी कहा गया कि तमाम इकाइयाँ मिल के काम करेंगी और इस पूरे निज़ाम को चलाएगा आगे, जो कि एक बहुत ही पुरअसर निज़ाम है, जो NCOC में भी देखा, इस प्रोग्राम में हमने आपको पहले भी बताया था कि PCOC बनाया जाएगा, उसका नाम अब रखा गया PCIC, प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन इम्प्लीमेंटेशन कमेटी। इसके ज़रिए इस पैकेज पे अमल होगा। इसका बाकायदा ऐलान वज़ीर आज़म इमरान खान ने किया और ये बहुत अहम ऐलान था वज़ीर आज़म का। 1100 अरब रुपए का पैकेज लेके आए। इस पर प्रोविंशियल गवर्नमेंट भी अपूल कर रही है और फेडरल गवर्नमेंट भी। जो भी हम अब फैसले करेंगे उनकी इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर PCIC होगी, जिसका मतलब है कि प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन एंड इम्प्लीमेंटेशन कमेटी। इसमें सब स्टेक होल्डर्स होंगे। पाकिस्तानी फौज का इसमें बहुत बड़ा रोल है। कराची के अंदर डिफरेंट एरियाज में मुख्तलिफ एंटिटीज़ की जुरिस्डिक्शन, इसलिए मुश्किल होता था इम्प्लीमेंटेशन। अब ये जो सभी स्टेक होल्डर्स एक ही जगह पे आ जाएंगे, ये हमारी कोशिश है कि 1 साल के अंदर पहला फेज़ और 3 साल में सारे फेसेस खत्म हो जाएंगे। फेडरल गवर्नमेंट भी होगी उसमें, प्रोविंशियल गवर्नमेंट, पाकिस्तान की फौज उन एरियाज़ में, तो सब मिल के अब करेंगे। पहली बार हो रहा है कि तमाम स्टेक होल्डर्स कराची के हवाले से एक बैनर तले, एक छतरी तले जमा होंगे। पहली बार है कि इसमें शहरी हुकूमत भी होगी, कैंटोनमेंट्स भी होंगे,
वफाक भी होगा, फ़ौज भी होगी और फिर हुकूमत सिंध भी होगी। इस तरह से, क्योंकि ये कराची जो है यकीन ना सिर्फ ये कि शहरी हुकूमत से ठीक करने से ये मसला ठीक हो सकता है, ना खाली कंटोनमेंट से मसला ठीक हो सकता है, ना सूबाई हुकूमत अकेली कुछ कर सकती है। यकीनन वफाक का बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार है। और फिर सबसे बड़ी जो सियासी हकीकत है कराची की वो ये कि सिंध हुकूमत ज़रूर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है, 13वां साल है उसकी हुकूमत है सिंध में और यकीनन कराची पर भी, लेकिन कराची वोट तो नहीं देता पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। कराची पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कभी वोट नहीं देता। कराची ने वोट दिया MQM को या तहरीक इंसाफ को। तहरीक इंसाफ PTI को एक बड़ी अक्सरियत मिल गई कराची से, गोया कि कराची का वोट जो है वो PPP मुखालिफ है, इसलिए पूरा इख्तियार PPP हुकूमत को दे देना कि जो जी चाहे करे, 13 साल में जो किया आइंदा 13 साल भी यही होगा। इसलिए अब जो निज़ाम तश्कील दिया गया है PCIC के तहत, उसमें फ़ौज का एक बड़ा कलीदी किरदार होगा। आपके इल्म में होना चाहिए कि सारा अरेंजमेंट बनने से पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल क़मर जावेद बाजवा ने एक फ़ैसला कुन दौरा किया था कराची का। 2 रोज़ वो यहाँ पर रहे थे और इस पूरे मामले में जो फ़ौज का किरदार था उस हवाले से उनका बयान भी बाकायदा SPR ने जारी किया था कि कराची की तरक्की, कराची की बहबूद के लिए अफ़वाज पाकिस्तान हर प्लान के पीछे खड़ी होगी। और अब हमें ये बताया गया है कि इस पर अमल दरामद जो होगा PCIC के ज़रिए होगा, लेकिन बहरहाल इसमें फ़ौज का एक बहुत बड़ा कलीदी किरदार होगा। मगर इसी दौरान जैसे ही ये ऐलान हुआ, हुकूमत सिंध का जो अंदाज़ है उसने एक बार फिर ये सूरत हाल पैदा हुई और फौरी तौर पर लगता है कि तनाज़ा खड़ा हो गया है, क्योंकि हुकूमत ने साबिक़ कमिश्नर कराची इफ्तिखार शिलवानी को एडमिनिस्ट्रेटर कराची तैनात करके तनाज़ा खड़ा कर दिया। दिलचस्प बात यह है कि इफ्तिखार शिलवानी इससे पहले सेक्रेटरी बल्दियात थे और जब ये नाम तजवीज़ किया गया तो कानूनन तो भारत सेक्रेटरी बल्दियात की ही समरी होती है, जिसमें कि उनका अपना नाम एडमिनिस्ट्रेटर की हैसियत से तैनात कर दिया गया, फिर उसका नोटिफिकेशन हो गया और आज भी वो सेक्रेटरी बल्दियात भी है और एडमिनिस्ट्रेटर भी है। गोया कि एडमिनिस्ट्रेटर की हैसियत से इफ्तिखार शिलवानी सेक्रेटरी बल्दियात इफ्तिखार शिलवानी को रिपोर्ट करेंगे। ये निज़ाम है जो कि तजवीज़ किया है हुकूमत सिंध ने। और दिलचस्प बात यह है कि इफ्तिखार शिलवानी के हवाले से बतौर कमिश्नर हालिया दिनों में बड़ा सवालिया निशान था, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में ने बाकायदा उनकी कारकर्दगी के हवाले से अपनी शदीद बरहमी का इज़हार किया था। गुज़िश्ता 12 अगस्त को चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस गुलजार अहमद ने नालों पर तजावुज़ात के खिलाफ ऑपरेशन के मामले पर साबिक़ कमिश्नर कराची इफ्तिखार शिलवानी की रिपोर्ट पर अपने शदीद अदम एतमाद का इज़हार करते हुए कहा था कि पिछले 20 सालों में आपने कुछ नहीं किया, हेलीकॉप्टर पर चक्कर लगा के वापस आ जाते हैं। सिंध हुकूमत ने भी आवाम के लिए कुछ नहीं किया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कहना था कि पूरा कराची अब गोट बन गया है, आप लोग बैठकर मजे लेते हैं। 12 अगस्त को ही गैर कानूनी बिल बोर्ड्स केस की समाअत पर चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने कमिश्नर इफ्तिखार शिलवानी, जिनके बारे में ये बात सामने आई थी कि दरअसल कराची में जो दोबारा बिल बोर्ड लगने शुरू हुए थे, एक नया जंगल जो बनना शुरू हुआ था, उसमें बराह रास्त किरदार था इफ्तिखार शिलवानी का। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने उन्हें मुखातिब करते हुए कहा कि कमिश्नर साहब, आपके शहर में जगह जगह बिल बोर्ड लग रहे हैं, शार फैसल पर इमारतें देखें, इश्तहार लगे हैं, खिड़कियों की जगह भी नहीं है, छोड़ी जा रही है, वहाँ रहने वाले कैसे जीते होंगे। और फिर उसके बाद कार्रवाई शुरू हुई और हालिया दिनों में आपने देखा कि शदीद बारिशों की वजह से जो सूरत हाल पैदा हुई है वो यकीनन यही वो शख्सियात हैं जो असल में कराची का निज़ाम चला रही हैं। आज भी वही सूरत हाल है और इस वक्त भी जब हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं, बारिशों की वजह से जो कराची जो पाकिस्तान का सनती दारुल हुकूमत है, जो उसकी मेन शहरग है, मिसाल के साइट का इलाका, कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया का इलाका और दूसरे जो सनती इलाके हैं वो सड़कें जंग ज़दा इलाके का मंजर पेश कर रही हैं। पाकिस्तान का ये सनती दारुल हुकूमत और उसके मुख्तलिफ इलाके जो जहाँ पर सड़कें पहले नाम निहाद सड़कें थी वो तबाह बर्बाद हो चुकी हैं। बारिश के बाद मुकम्मल तबाही है। कोरंगी सनती इलाके में ही ऐसी तामीर होने वाली सड़कें बारिश के पानी में बह चुकी हैं। आपको दिखा देते हैं पूरी सूरत हाल, हमारे नुमाइंदे खुसूसी हम्माद आलम। कौमी ख़जाने में 50% से ज़ायद हिस्सा रखने वाला शहर और एक्सपोर्ट्स में लगभग 60% हिस्सा रखने वाला शहर कराची में आप देख सकते हैं कि इस वक्त सड़कों का कितना टूटा फूटा हाल है। ये जो ट्रक्स हैं ये एक्सपोर्ट के कंटेनर लेके जा रहे हैं और देखें कि किन सड़कों के ऊपर से गुजर कर ये शिपमेंट जा रही है। यहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है बिल्कुल बैठ चुका है, तबाह हो चुका है। यहाँ की जो गवर्नमेंट है उनको कोई परवाह नहीं है इसके बारे में। कभी आज तक किसी इंडस्ट्रियल एरिया में इन्होंने पैर नहीं रखा है, कदम आके रख के दिखाएं। ये कोई रोलर कोस्टर राइड नहीं है, बल्कि गुलबाई सड़क पे मैं एक ट्रक के अंदर बैठा हूँ। ये ट्रक एक्सपोर्ट का माल लेके जा रहा है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सड़कों का कितना बुरा हाल है कि यहाँ ट्रक तो क्या
कमर जो है वो भी पूरी तरीके से हिल रही है। इंडस्ट्रियल एरिया में टूटी फूटी सड़कों का हाल तो हम देख चुके हैं, लेकिन अगर आप देखें कि यहाँ सॉलिड वेस्ट को किस तरीके से ठिकाने पे लगाया जा रहा है, बिल्कुल सड़क के साथ ही पूरा एक डंपिंग ग्राउंड बनाया हुआ है जहाँ कचरा फेंका हुआ है। 75 साल गुजर गए, हमने इस मुल्क को तरक्की नहीं दी, बर्बादी की तरफ ले गए हैं। और सिंध गवर्नमेंट स्पेशली, आप पूरे पाकिस्तान में ट्रक वालों से पूछ लें कि क्या हाल है, जो कराची का हाल है और कराची इंडस्ट्रियल एरियाओं का, साइट का और दूसरे इंडस्ट्रियल एरियाओं का हाल है, ऐसा हाल कहीं भी नहीं मिलेगा। कराची के जो हुक्मरान हैं ये उसके जिम्मेदार हैं, उनको उसकी सज़ा देनी चाहिए। मुल्क की एक्सपोर्ट उनकी वजह से कम हुई है। ये कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया की सड़क है, यहाँ भी आप देख लें कि क्या बदतर हालत है इस वक्त। सड़क बिल्कुल बुरी टूटी फूटी है, इसमें बीच में मलबा पड़ा हुआ है, पानी ठहरा हुआ है। और यहाँ के सनतकारों को कहना ये है कि यहाँ बारिशों का पानी तो आ जाता है, लेकिन वैसे इंडस्ट्री को प्रोडक्शन के लिए पानी नहीं मिलता। देख ले पूरा पाकिस्तान की कराची का इस वक्त क्या आलम है। और ये 13वां साल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत का। इस पूरी सूरत हाल पर अब जो नई बिगनिंग हो रही है बात करेंगे। बहुत बड़ा इम्पॉर्टेंट रोल है कराची में, और 2018 के इलेक्शन में बहुत बड़ी तादाद में कराची वालों ने MQM पाकिस्तान को वोट दिया। इसके कन्वीनर और साबिक वफाकी वज़ीर जनाब खालिद मकबूल सिद्दीकी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। ये फरमाइएगा कि एक इब्तिदा तो लगती है इख्तिताम हफ्ता, जब ये पूरा निज़ाम जिसका ऐलान वज़ीर आज़म ने किया, उससे पहले आर्मी चीफ यहाँ तशरीफ़ लाए थे, और फिर जब ये कराची में इजलास हुआ, इसमें भी हमने देखा कि एक जानिब सियासी क़यादत बैठी है, एक जानिब फ़ौजी क़यादत बैठी है। गोया कि फ़ौज ने अपना पूरा इस वक्त अपना वज़न जो है वो कराची के हक़ में डाला है। आप किस हद तक मुतमईन हैं? देखिए, एक तो सबसे पहले शुक्रिया अदा करेंगे हम लोग कराची के लोग जो कि बिल्कुल लुट-पुट गए कि कोई भी करे और कहीं से भी आए। कराची जो कि पूरे पाकिस्तान में को पाल रहा है, मैं मुझे कहने की इजाज़त दीजिए, सिंध के बजट का 95% दे रहे हैं। तो अगर वज़ीर आज़म साहब पूरी संजीदगी के साथ, और अब अफ़वाज पाकिस्तान ने भी कराची का, क्योंकि कराची की तरक्की बराह रास्त पाकिस्तान को मुतासिर, कराची की तरक्की पाकिस्तान की तरक्की, कराची का अमन पाकिस्तान का अमन है। तो इसको तो हमने इसको खुशाइंद भी करार दिया है, इस पर ताउन की बात भी की है, लेकिन ख़दशात मौजूद हैं कामरान भाई। कि मसला ये है कि ऐलानात, ये आज तीसरी दफ़ा ऐलान हुआ है, तो हर बार इम्प्लीमेंट का मामला जो था, मरहला था, रुक जाता था। और इस दफ़ा क्योंकि हमें ये उम्मीद है कि अफ़वाज पाकिस्तान भी मौजूद है, तो इस पर इम्प्लीमेंट हो जाएगा। लेकिन देखना यह है कि करवाना किससे है। मुझे नहीं पता कि ये कौमी इत्तेफाक राय था, ये क्या था कि इंतज़ार किया गया कि कराची की वो बल्दियाती हुकूमत जिसके पास कराची का 75% मैंडेट था, उसके रुखसत होने का इंतज़ार किया गया। मुझे नहीं उन वजूहात का पता कि वफाकी हुकूमत ने अपने एक ऐसे इत्तेहादी को जिसके पास के मैंडेट भी था कराची के बल्दियात का, उसके बजाय एक ऐसी हुकूमत, सिंध हुकूमत को पर भरोसा किया जो एडमिनिस्ट्रेटरों से चलाएगी। उन एडमिनिस्ट्रेटरों से, देखिए 13 साल पहले जब पीपल्स पार्टी आई थी, तो आप खुद बताइए ये कराची ऐसे ही था? उस वक्त कराची की बल्दिया किसके हाथ में थी? तो इस 13 साल की सारी जिम्मेदारी, मैं कहता हूँ ये हम मुनाफिकत करेंगे अगर कई लोगों कई जगह पे बांट देंगे। ये पीपल्स पार्टी पर आयद होती है। और ये बताइए क्या मैसेज दिया इस वक्त एडमिनिस्ट्रेटर लगाकर? उनके पूरे सिंध में एक लिसानी इकाई के अलावा कोई ना मिला। अब कराची में हमारा मुतालबा तो सिर्फ ये था किसी को भी लगा दें, लेकिन इस शहर का तो रहने वाला हो, इस शहर का दुख और दर्द तो रखता हो, कि इस शहर के मसाइल को समझता तो हो। कोई एक रीज़न, कोई एक लॉजिक बता दें कि एक आदमी भी जो ना कोई उर्दू बोलने वाला है, ना कोई पंजाबी बोलने वाला है, ना पख्तून बोलने वाला, कराची को आप कहते हैं कि ये मिनी पाकिस्तान है। तो ये तो नहीं लग रहा। वो लोग जिनको कराची ने, जैसे कि आपने कहा, 50 साल से कभी मैंडेट ही नहीं दिया, अगर उसका 100% उसका इख्तियारात उनके पास होंगे तो वही सूरत हाल होनी है जो है। देखिए हमें उम्मीद, लेकिन अब ये है कि जैसे आपने कहा, जिस उम्मीद की बात कर रहे हैं, कराची वालों को भी उम्मीद बहुत है कि आफ्टर ऑल ये शहर जो है वो बेपनाह पाकिस्तान से मोहब्बत करता है, अफवाद से मोहब्बत करता है, और उसका एक बहुत बड़ा लगाव है पाकिस्तान के साथ, कि अब जो सिस्टम बनाया गया है, और जिस चीज़ की आपने बात की, 50 साल से कराची ने तो कभी पीपल्स पार्टी को वोट नहीं दिया। लेकिन मैं तो आदाद शुमार के गोरख धंधे की बात जी हाँ जी, मगर अब 1100 अरब हैं, इसका मैं ना आपके इस प्रोग्राम में पोस्टमार्टम करना चाहता हूँ। पहले के सब चीज़ें मिला, जितना भी है, जैसा भी है, जहाँ से भी आया है,
کہیں سے تو آغاز کریں. دیکھیں امید بہت ہے لیکن مجھے کہنے کی اجازت دیجیے یہ کم بخت یقین. مگر آپ کی بھی ذمہ داری ہے نا کیونکہ آپ اس کا حصہ ہیں. آپ اس گائیڈنس کمیٹی کے ممبر ہیں جو کہ سب سے پہلے تشکیل دی گئی ہے. پھر یہ پورا نظام جو بن رہا ہے آپ PCIC میں بھی ہوں گے تو بہرحال آپ کی بھی ہمارا اطمینان صرف یہ ہے کہ افواج پاکستان نے اس کی ذمہ داری لی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر مرحلے پہ یہ نظر رکھی جائے گی کہ یہ پیسے کراچی کے ان مدمی لگیں جس کے لیے مختص کیے گئے تھے. اگر یہ لگ گئے تو کہ ایک اور تاثر نہیں جانا چاہیے پورے پاکستان میں کہ کراچی کی کوئی مدد کی جا رہی ہے, اس کو کوئی رعایت دی جا رہی ہے, اس کو کوئی خیرات دی جا رہی ہے. کراچی جب 3-3 ہزار ارب دیتا ہے قومی خزانوں میں تو اسی میں سے مل رہا ہوگا نا ہمیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. کل تک کے لیے کامران خان کو اجازت. اللہ حافظ. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.